बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम एतराज़ है के साथ मैं हूं अनीका निसार। नाजरीन, एक तरफ मुज़ाकरात की बात चल रही है और मुज़ाकरात चल भी रहे हैं। 2 जनवरी को क्या होने वाला है, इस हवाले से पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून में 2 मुख्तलिफ आरा पाई जाती हैं। आज बड़े वाज़ेह तौर पर PMLN के सीनियर रहनुमाओं ने अपने ही बीच डिवीजन का एतराफ किया, और एतराफ ऐसे किया कि स्पीचेस जो है बिल्कुल मुख्तलिफ आ रही थी। इससे पहले हुकूमत के अंदर 2 मुख्तलिफ आरा होने की खबरें गर्दिश कर रही थी। आज 2 धड़े वाकई में सामने आ गए। ख्वाजा साद रफीक और राना सनाउल्लाह मुज़ाकरात की फेवर में बड़े वाज़ेह तौर पर नजर आए कि एक तो ये मुज़ाकरात का अमल है, ये कामयाब होना चाहिए। सर जोड़ के देखें कि इस मुसीबत से निकलने का रास्ता क्या है, तो सोचें बैठ के कि पाकिस्तान को ट्रैक पे वापस लेके कैसे जाना। अगर ऐसा नहीं किया गया तो नुकसान ज्यादा हो जाएगा। सियासत में कोई किसी को दफन नहीं कर सकता। अगर मुज़ाकरात ने कामयाब होना है, हम पूरे खुलूस नियत से उनको कामयाब करना चाहते हैं। ख्वाजा साद रफीक साहब ने 7 नाम लिए हैं, इसमें अगर 3 नाम और शामिल कर लिए जाए तो मैं ये कहता हूँ कि जो बहरान 70 सालों से इस मुल्क को घेरे हुए हैं, ये 70 दिनों में खत्म हो सकता। मियां नवाज शरीफ का नाम होना चाहिए, इमरान खान साहब का नाम भी होना चाहिए, और इन नामों में आसिफ अली जरदारी साहब का भी नाम होना चाहिए। तो नाम दिए जा रहे हैं, 3 बड़ी पॉलिटिकल पार्टीज के रहनुमाओं बानियों के नाम दिए जा रहे हैं। तो दूसरी तरफ मसला ये आ गया है कि अपने ही PMLN के कुछ रहनुमा इस बात से मुत्तफिक नहीं है कि मुज़ाकरात होने चाहिए या मुज़ाकरात का कोई माने खेज नतीजा निकल भी सकेगा। ख्वाजा आसिफ साहब ने बड़े खरी बात कर दी कि मुज़ाकरात होने भी चाहिए या नहीं भी होने चाहिए। इस हवाले से जरा सुने बात, वो किस तरीके से घुमा फिरा के बात कर रहे हैं। मैं मुज़ाकरात का मुखालिफ नहीं हूँ, लेकिन पिछले 15 दिनों में क्या चीज ऐसी आई है कि PTI मुज़ाकरात पे जो है वो राजी हो गई है। और हमारे साथ बड़े मुताद अंदाज में ये कहूंगा कि मुज़ाकरात करें, जरूर करें, अल्लाह ताला कामयाब करे, लेकिन ख्याल रखिए रोलो ना जाइए किधर। एक शख्स बता दें जिसके साथ उसने वफा की है, इस्तेमाल ना हो। मैं तानू वार्निंग दे रहे हैं, जितने पावर सेंटर्स हैं मुज़ाकरात में शामिल, ये अकेले सियासतदानों का बस नहीं है। हम सियासतदान किसी ना किसी वक्त जो है सब ने कोई ना कोई जो है बैसाखी इस्तेमाल की। बिल्कुल ये कोई इस अमाम में सब नंगे हैं। अच्छा, बड़ी इंटरेस्टिंग बात है कि वो कह रहे हैं कि सब पावर सेंटर्स को इन मुज़ाकरात में इन्वॉल्व होना चाहिए। पावर सेंटर्स का मतलब तो ये यकीनन इससे अलावा जुडिशरी हो गई या एस्टैब्लिशमेंट हो गई, लेकिन इससे पहले एस्टैब्लिशमेंट बड़े वाज़ेह तौर पर कह चुकी है। बल्कि कल ही DG ISPR की प्रेस ब्रीफिंग में उन्होंने कह दिया है कि हम किसी तरीके से इस डिस्कशन का हिस्सा नहीं बनेंगे। क्या PMLN के अंदर ये फीलिंग पाई जाती है कि अगर एस्टैब्लिशमेंट इस डिस्कशन का हिस्सा ना हुई तो ये वाकई में नतीजा खेज नहीं होंगे? लेकिन इससे पहले भी शायद खाकान अब्बास साहब, फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान, ये मेरे प्रोग्राम में कह चुके हैं कि इस तरह की डिस्कशंस का अनटिल और अनलेस डायरेक्ट इमरान खान साहब से ना की जाए उसका कोई नतीजा नहीं निकला था माजी में, और हो सकता है फ्यूचर में भी ऐसा ही हो। कमेटी से क्या बनता है, कमेटी के पास इख्तियार क्या होता है। PTI खुद कमेटियां बनाती थी, बातचीत हो जाती थी, और फिर आके कहते थे वो खान साहब नहीं माने। जो भी आपने बातचीत की होती थी 2, 4, 5 दिन, हफ्ता, 2 हफ्ते, आउट ऑफ एक्सपीरियंस बात मैं जी 1 दिन 2-3 दफा ये बात हुई है। और मुल्की मामला जाती बातें नहीं थी। नैब का क्या करना है, फैटफ के बिल्स पे क्या करना है, इस किस्म के मामला पे। अब एक तरफ मुज़ाकरात, दूसरी तरफ शिबली फराज ये फरमा रहे हैं कि हम वो लोग हैं जिनके साथ ज्यादती हुई है, उसके बावजूद भी हम मुज़ाकरात की तरफ जा रहे हैं। फजूल के केसेस बनाए गए हैं हुकूमत की तरफ से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं पे। मुज़ाकरात का दरवाजा है वो भी हमने खोला, ये जानते हुए कि जो विक्टिम है वो हम है। ज्यादती जिस पे हुई है या हो रही है वो हम पे हो रही है। इमरान खान से लेकर और नीचे वर्कर्स तक इस वक्त उनको सियासी मुकदमात में उलझाया गया है। इस शिकवे का जवाब शिकवा हम लेंगे। हमारे साथ हनीफ अब्बासी साहब मौजूद हैं, PMLN के सीनियर रहनुमा हैं, और फिर बिलावल भुट्टो जरदारी साहब वाली जो बात है वो मैं बीच में प्ले करूंगी कि उन्होंने क्या फरमाया है। उनके भी शिकवे चल रहे हैं, लेकिन पहले इस मुज़ाकरात पे बात कर लेते हैं। हनीफ अब्बासी साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग मी द प्रोग्राम, इट्स अ प्लेजर हैविंग यू। बस अब पहले सारी चीजों को छोड़े, मैंने सुना है काबीना के अंदर तोसी हो रही है और आप मिनिस्टर बन रहे हैं, पहले इस बात का जवाब। अच्छा, मैंने भी आप ही की तरह ये खबरें सुनी है मीडिया के अंदर लोगों के पास, तो मुझे ना तो कोई इतना इश्तियाक है, तो ना ही मैं इंतजार कर रहा हूँ। ठीक है, और आप इंतजार नहीं कर रहे ना, आपको इश्तियाक है, लेकिन आपको ये बताया गया है? मैं इश्तियाक है तो ना मैं इंतजार कर रहा हूँ, ना मुझे किसी ने बताया है। अच्छा, तो जो बहरहाल फैसले पार्टी की तरफ से होते हैं वो 20 साल से मैं ऑन कर रहा हूँ और पार्टी के फैसलों के साथ हूँ।
मेरी वो आदत ही नहीं है। पक्की ना नहीं बोली और लेकिन आपने। नहीं, ना वाली बात तो नहीं हो सकती ना किसी काम में भी। जो भी आपकी लीडरशिप आपकी जिम्मेदारी लगाती है उसमें ना कैसे हो सकती है। लेकिन ये हो कि मैं बनने से बैठा हुआ इंतजार कर रहा हूँ कि जनाब कब वो चिट्ठी आएगी, ऐसी सूरत हाल नहीं है और ना मुझे किसी ने बताया है। लेकिन नामुमकिनात में से भी नहीं है, ये मुमकिनात में से है। क्यों नहीं, मैं सारे बाकी में हैं तो मैं भी बैठा हुआ हूँ, लेकिन मैं कभी उस इंतजार में नहीं हूँ। फिर मैं बार बार कह रहा हूँ, और अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला के फजलो करम से जो खिदमत रावलपिंडी के लोगों की मैंने अपने दौरे इक़्तिदार में कह लें या अपोजिशन में कह लें मैंने की है, मैं उससे सेटिस्फाइड हूँ। राइट, अब जरा मुज़ाकरात की तरफ आते हैं। आपने सुना राना साहब, ख्वाजा साहब एक बात कर रहे हैं, ख्वाजा आसिफ साहब कुछ और बात कर रहे हैं। वो कह रहे हैं मैं कह रहा हूं। आप किस साइड पे? मैं किसी को देख कर बात नहीं करता, ये मेरा रिकॉर्ड है। मैं टेलीविजन पे आज नहीं बैठा, मैं 2003 से बैठना शुरू हूं, जब 2 चैनल हुआ करते थे, एक आपका और एक कोई और। ठीक है, इन सारे चैनल्स में देखिए मैं हमेशा अपने मामले में क्लियर और क्रिस्टल रहा हूं। जहां खड़ा होता हूं लोगों को पता होता है मैं खड़ा हूं। मेरा ज़हन पाकिस्तान के हवाले से, इसकी सालमियत के हवाले से मैं कोई कंप्रोमाइज़ नहीं करता। मेरा इक़्तिदार चला जाए, मेरी जान चली जाए, मुझे पाकिस्तान अजीज़ है, क्योंकि मैंने दुनिया देख ली है। दुनिया में जाते हैं हम, दुनिया में वो हमें सेटिस्फेक्शन नहीं मिलती जो अपने मुल्क में मिलती है। मैंने जब उम्र कैद ली तो मैंने इस मुल्क के अंदर रहना पसंद किया, मैं भागा नहीं। मैंने इसी मुल्क में उम्र कैद लेकर 3 जेलों में कैद काटी। मैंने जब मुझे उम्र कैद हो रही थी उस वक्त भी मैंने ना किसी को गाली निकालने दी तो ना किसी को आग लगाने दी, इसलिए कि मुझे पता था मैंने इसी निज़ाम से रिलीफ लेना है। बदकिस्मती से हुआ ये है जो अब आपने बात की है कि अगर आपने उन लोगों से मुज़ाकरात करने हैं जिन्होंने पाकिस्तान की सालमियत पे हमला किया है, तो फिर रोना धोना किस बात का। फिर पिछले 10 महीनों से 11-12 महीनों से आप ये कह रहे हैं 9 मई साल से बल्कि ज्यादा हो गया, 1.5 साल हो गया। आप 9 मई कह रहे हैं, फिर 9 मई आप कह रहे हैं मुज़ाकरात नहीं होने चाहिए। नहीं, जब तक ये, मैं आज नहीं आपके प्रोग्रामों में पहले भी आता रहा हूं, जब तक जो इसके कल्प्रिट्स हैं, मंसूबा साज हैं, जिन्होंने ये जो पकड़े गए हैं बच्चे, इनके ज़हन को परगंदा किसने किया है मुझे बताएं ना। किसने किया? वही जो सुइसाइडर को तैयार करता है, वही शख्स जो सुइसाइडर को तैयार करता है, फिर हैंडलर होता है, फिर सहूलतकार होता है, फिर वो जाके ब्लास्ट करता है, उसको 72 हुरें दिखाई जाती हैं। तो ये जो 4 हमारे जवान शहीद हुए रेंजर के, पहले 3 थे ना, चौथा भी शहीद हो गया जो जख्मी था। जिस बच्चे ने वो कुचला है उनको, उसने क्या स्टेटमेंट दी है? उसने जो स्टेटमेंट दी है कि मैं बानी पीटीआई की स्पीचेस से, उनके बयानात से मुतासर हुआ, यानी उनकी स्पीचेस और बयानात ये थे। देखिए ना, पूरे 1.5 साल में उन्होंने ये नहीं कहा मियां नवाज शरीफ के खिलाफ बात नहीं हुई, हनीफ अब्बासी शहबाज शरीफ के खिलाफ बात नहीं हुई। बात क्या हुई? मीर जाफर, मीर सादक, डर्टी हैरी, अच्छा जी ये खा गए, ये कर गए, वो कर गए, और फिर जब मैं गिरफ्तार हूं तो यहाँ पे हमला करना है। और आप देखेंगे अंदर से भी लोग मिले हुए थे, बाहर से भी लोग मिले हुए थे। शॉर्ट, लेकिन अगर आप कुछ कहते हैं और आपकी बेसिस के ऊपर, आपकी कहे के बेसिस के ऊपर अगर कोई और कोई एक्शन ले लेता है, तो क्या उसके कॉन्सिक्वेंसेस आपको फेस करने चाहिए? बिल्कुल। अगर इमरान खान साहब अगर कुछ कह रहे हैं कुछ और कोई काम कर रहा है तो उनका कसूर बन गया। फिर सुइसाइडर का जो मास्टरमाइंड होता है उसको क्यों पकड़ते हैं आप? उसके सहूलतकार को क्यों पकड़ते हैं आप? उसके पीछे तो बाकायदा इन्वॉल्व होते हैं ना, वो तो बाकायदा इन्वॉल्व होते हैं। तो ये बाकायदा इन्वॉल्व हुए हैं ना, वो स्पीचेस हैं, ये स्पीचेस नहीं। अभी देखे ना अनिका, हम लोगों को ना, अपने लोगों को कंफ्यूज ना करें। 250 मुकामात पर एट ए टाइम हमला होता है, ये तो अल्लाह का करम है। 9 मई शोरश बरपा नहीं हुई। ये जो आप फिर दुनिया को क्या दिखाती हैं, मैं 26 नवंबर की बात भी साथ कर ले, मिला लेते हैं ना, फिर उससे पहले वाली 2014 वाली बात भी कर लेते हैं ना। आप लोगों को तैयार करते हैं, आप पीटीवी पे हमलावर होते हैं, आप पार्लियामेंट, आप कहते हैं मुझे यहां तक जाने दें, वो उस वक्त का इंटीरियर मिनिस्टर कहता है नहीं आगे नहीं जाना, उन्होंने कहा नहीं जी हम जाएंगे, पीसफुल प्रोटेस्ट होगा, वो इजाजत दे देता है। आप पीटीवी में घुस जाते हैं, आग लगा देते हैं, आप पार्लियामेंट हाउस की दीवार को तोड़ देते हैं, आप सुप्रीम कोर्ट के ऊपर हमलावर हो जाते हैं, आप पीएम हाउस के दरवाजों के ऊपर जाके डंडे मारते हैं, आप वहां पे जो लॉ इन्फोर्समेंट फोर्सेस के लोग होते हैं उनको जमीन पे लिटा के मारते हैं। फिर उसी का आप 9 मई को आते हैं, फिर उससे पहले 3 आप हमलावर होते हैं इस्लामाबाद के ऊपर, फिर उसके बाद हमलावर होते हैं, फिर 26 नवंबर पे हमलावर होते हैं। हमलावर कैसे होते हैं? कफन पहन के,
اپنے جتنے سرکاری وسائل ہیں ان کے ساتھ، کرینوں کے ساتھ، گاڑیوں کے ساتھ، ویپنز کے ساتھ، شیل کے ساتھ، شیل گن کے ساتھ، اور آپ آتے ہیں یہاں پر اور رینجرز کو بھی کچلتے ہیں، کانسٹیبل کو بھی شہید کرتے ہیں. صاحب ان کا پوائنٹ آف ویو ذرا سا ڈیفرنٹ جی بتائیں کیا ان کا پوائنٹ آف ویو یہ ہے کہ ہم نے تو کچھ نہیں کیا. اچھا سنیں نا، ہمیں ہمارے لوگوں کو شہید کیا گیا، پی ٹی آئی کے ساتھ ظلم ہوا. آپ نے شبلی براس صاحب کی بات سن لی ہے؟ وہ کہتے ہیں ہم بیسیکلی وہ ہیں جن کے خلاف سارے کام کیے گئے. یہ سب سے بڑا خطرناک کھیل کھیل رہے ہیں. خطرناک کھیل یہ دشمن کے ہاتھوں میں کھیل رہے ہیں. کیسے کھیل رہے ہیں؟ کون سا دشمن؟ میں اغیار جو پاکستان کے اندر بی ایل اے کو سپورٹ کرتا ہے، جو خوارج کو سپورٹ کرتا ہے، وہی بانی پی ٹی آئی کو سپورٹ کرتے ہیں. چھوڑے نا، میں غیر ذمہ دار آدمی نہیں ہوں نا، ٹھیک ہے. کوئی اور ملک وہی بچہ جو امریکہ کو کہتا ہے کہ جناب آپ کا جو پاکستان کا جو میزائل پروگرام ہے وہ میرے لیے نہیں، آپ کے لیے خطرناک ہے. وہی بچہ نا سارا کچھ، وہی اسی بچے کے لیے سارا کچھ پاپڑ بیل رہے ہیں نا بانی پی ٹی آئی مل کر. لیکن پاکستان نہ شام ہے، نہ عراق ہے، نہ لیبیا ہے. اب آ رہی تھی مذاکرات کی بات. ہر بندے کا اپنا اپنا پوائنٹ آف ویو ہو سکتا ہے. میرا اپنا پوائنٹ آف ویو حکومت میں رہتے ہوئے، میرا پوائنٹ آف ویو یہ ہے کہ جب تک آپ 9 مئی کے ماسٹر مائنڈز کو اور منصوبہ سازوں کو نہیں پکڑتے تو ان بچوں کے ساتھ پھر ظلم ہوگا. تو پھر مجھے ایک بات ان کے ساتھ ظلم ہوگا. لیکن اگر آپ ہیں ان کو بھی پکڑ لیتے ہیں، سن لیں، اور پھر ان کی سزائیں بھی بحال رہنی چاہیے تاکہ آئندہ سے کسی کو جرأت نہ ہو کہ وہ پاکستان کی دفاعی انسٹالیشن کے اوپر، ریڈیو پاکستان کے اوپر، یا پی ٹی وی کے اوپر، یا پارلیمنٹ کے اوپر حملہ ورو. اچھا مجھے بتائیے، یہ مذاکرات تو تب کامیاب ہوں گے نا جب وہ، جس طرح خواجہ آصف صاحب کہہ رہے ہیں کہ سارے جتنے بھی پاور پالیٹکس کا حصہ ہیں ان کو ایڈ کریں. تو ادھر تو اسٹیبلشمنٹ بھی آ جاتی ہے. کل ڈی جی ایس پی آر کی پریس بریفنگ آپ نے سنی، انہوں نے کہا ہم تو کوئی یہ پالیٹیشنز آپس میں کریں، ٹھیک ہے، دس از اے گڈ تھنگ، لیکن ہم اس کا حصہ نہیں ہیں. تو یہ خواجہ صاحب کہہ رہے ہیں تب تک مذاکرات نہیں جب تک سب کو ایڈ نہ کریں. آپ فرما رہے ہیں کہ مذاکرات نہیں ہونے چاہیے، فائدہ کوئی نہیں ہے. تو یہ پی ایم ایل این ڈیوائیڈڈ ہے تو مذاکرات کا فائدہ کیا؟ تو میں نے کب کہا کہ فائدہ ہوگا؟ یا یا ہم کب منت ترلا کرنے گئے تھے کہ آئیں ہمارے ساتھ مذاکرات کریں؟ ہم تو نہیں گئے. ہم نے تو نہیں جا کر کہا کہ آئیں جناب ہم بیٹھے ہوئے آپ کا انتظار کر رہے ہیں. یہ منت ترلا تو انہوں نے کی ہے. کبھی یہ اسپیکر ہاؤس میں گئے ہیں، کبھی یہ اسپیکر چیمبر میں گئے ہیں، کبھی انہوں نے فلاں کے دروازے کٹکٹائے ہیں، کبھی کہا ہے فلاں بڑا اچھا آدمی ہے جی یہ مذاکرات کروا دے گا فلاں. یہ اتنے منتیں ترلے تو اگر بی ایل اے بھی کریں، خوارج بھی کریں، ایون ہندوستان کریں، تو اس سے بھی مذاکرات پاکستان کو کرنے پڑیں گے. لیکن عباس صاحب مسئلہ یہ ہے کہ اس سے پہلے تک ابھی تک تو وہ 24-25 مسئلہ بلا کیا ہے؟ میری بات میری عرض سن لیں. اور ساتھ وہ کر رہے ہیں سول نافرمانی، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ اس کے آگے بھی ہم جائیں گے. دیکھیں نا، آپ کہہ رہے ہیں مذاکرات کے لیے وہ منتیں ترلے کر رہے ہیں. یہ دیکھیں، میں پھر وہی کہہ رہا ہوں کہ میاں نواز شریف کو 3 مرتبہ اقتدار سے باہر نکالا گیا. اس نے تو آئی ایم ایف اور ورلڈ بینک کو نہیں کہا کہ پاکستان کی مدد نہیں کرنی. اس نے تو نہیں کہا آئی ایم ایف اور ورلڈ بینک کے باہر جا کے مظاہرے کرنے. اس نے تو نہیں کہا باہر سے کہ ترسیلات زر جو ہے جو پیسہ ہے پاکستان نہیں بھیجنا. اس نے تو نہیں کہا کہ بجلی کے بل جمع نہیں کرانے. اس نے تو نہیں کہا کہ ٹیکس جمع نہیں کرنا. اس نے تو کبھی نہیں کہا. ہم نے تو کبھی ان کے ساتھ ہوا کیا ہے؟ دیکھیں نا، ہمارے ساتھ تو یہ ہوا کہ ہمیں ایک بندے کو جس کا نام حمزہ شہباز ہے، جس نے سب سے زیادہ جیل کاٹی ہے. پھر الیکشن سے پہلے آپ نے میاں محمد نواز شریف کو اٹھا کے جیل بھیج دیا، اس کی بیٹی کو جیل بھیج دیا، اس کے داماد کو جیل بھیج دیا. میں چلا گیا، 4 لوگ جیل میں تھے. مجھے 25 سال قید دی گئی. 25 سال. وہ جج بھی اس کو خدا کا خوف نہیں آیا. وہ اسی طرح کا جج تھا جس نے 53 سال پہلے ذوالفقار علی بھٹو کو پھانسی دے دی. اور آج وہی سپریم کورٹ کہہ رہی ہے، سنتی جائیں، وہی سپریم کورٹ کہہ رہی ہے کہ یہ ظلم ہوا ہے. ظلم، وہ ذوالفقار علی بھٹو واپس تو نہیں آئے گا. آپ دیکھیں نا، اس وقت کسی کا ضمیر نہیں جاگا. اب یہ جو ہو رہا ہے، اس وقت گڈ ٹو سی یو سے لے کے اس وقت سسلین مافیا اور پتہ نہیں کیا کیا الفاظ استعمال کیے گئے. اور ان لوگوں کو آج ایک اور چیف جسٹس صاحب ہیں، جسٹس زہید جمالی صاحب، وہ فرماتے ہیں کہ پاناما کیس میں میاں محمد نواز شریف کو جو نکالا گیا غلط نکالا گیا. اور خود وہ بھٹو صاحب والا غلط ہوا، میاں محمد نواز شریف والا آپ کے وہ غلط ہوا. تو اب جو ہو رہا ہے وہ ٹھیک ہو رہا ہے. بالکل. عمران خان صاحب لیکن وہ کہہ رہے تھے، بانی پی ٹی آئی نے کہا کہ مجھے فوٹیجز دکھائی جائے، فوٹیجز پیش کی جائیں. تو ہر جس کو سزا ہوئی ہے شخص کو، اس کے ساتھ فوٹیج چل رہی ہے نا. اگر کوئی شہدا کے مجسمے کو توڑ رہا ہے، مانگ رہے کہ وہ مانگ کہاں سے رہی ہے. اچھا مجھے بتائیں، اور جوڈیشل کمیشن بنا دیں. لنڈن ہنگامے والوں نے
जुडिशियल कमीशन बनाया था जब लंदन के हंगामे बस अब उधर और इधर फर्क कोई फर्क नहीं है। इधर मिलिट्री कोर्ट है और उधर सिविल कोर्ट है, इधर ठहरे, पूरी इंटरनेशनल कम्युनिटी इसका जवाब भी मैं दूंगा, इसका जवाब भी मैं आपको दूंगा। जो लंदन प्रोटेस्ट हंगामों वालों को रातों रात सजा दी गई थी, उन्हीं फुटेजेस की बुनियाद पे दी गई थी, किसी जुडिशियल कमीशन की बुनियाद पे नहीं दी गई थी। 2021 वाला कैपिटल हिल वाला जो हमला है, उसके अंदर भी सजा जो है वो फुटेजेस की बुनियाद पे दी गई ठीक हो थी। गया। अब एक एक मुजरिम के साथ फुटेज लगा के अब आप कहेंगी कि कल आपको इस सर्कल से गुजरना पड़ेगा, आप सियासी लोग हैं। नहीं, मैं उसकी तरफ बाद में आऊंगी, पहले मुझे मिलिट्री कोर्ट और ये वाला तो मवाजना करना आ गया ना आपकी सवाल का जवाब देने। आप कहेंगी जी आपको भी तो मिलिट्री कोर्ट से गुजरना पड़ सकता है, यही है ना सवाल। मैं बार बार कह चुका हूं कि मेरा बेटा, मेरा भाई, मेरा रिश्तेदार, मेरा पॉलिटिकल वर्कर खुदा ना खास्ता कल अगर रावलपिंडी कोर कमांडर हाउस में जाता है, हमजा कैंप में जाता है, जीएचक्यू में जाता है, तो वो फौजी अदालत में जाए, वो फौजी अदालत में जाए। आप इस बात को सपोर्ट कर रहे हैं इसलिए जिस शख्स ने ये पहली दफा नहीं हुआ पाकिस्तान की 76 साल तारीख में जिस सिविलियन ने अदरीस खटक से लेके और उससे पहले 70 लोगों से लेके जो अपना दफाई तनसीबात पे हमला हुआ या उसने किया या सहूलतकार बना, उसका मुकदमा जो है वो फौजी अदालत में चला। ठीक है, जितने भी सहूलतकार थे उनका मुकदमा। लेकिन वो पॉलिटिकल वर्कर नहीं थे ना। अब यहां ग्रे एरिया आ रहा है। पॉलिटिकल वर्कर जो है, मैं कहता हूं ये कैसा पॉलिटिकल वर्कर होगा जो अपने उस शहीद का मुजस्मा तोड़ रहा होगा जिसने इस मुल्क के लिए जान दे दी। मैं तो कई दफा हैरान होता हूं इन मॉड स्क्वाड और खास तौर पे डीएचए में रहने वाले उन लोगों को कि आप अंदाजा लगाओ क्या वो शोहदा की जो माएँ हैं, जो बहनें हैं, जो बेवाएँ हैं, जो बेटियाँ हैं, वो आपके इस तर्ज अमल से जब आप ऐसे इंतशारी और जिसे आजकल हम नाम देते हैं जिस तरह फितनतुल ख्वारिज है, इसी तरह फितनतुल सियासत की जब आप हमायत करते हैं तो आपके सामने वो बच्चे नहीं आते। आपने फितनतुल खवारिज की बात कर ही ली है, वैसे ये आपने मॉड स्क्वाड की बात कर ली है, या जो 24 तारीख को आए थे वो लोग मॉड स्क्वाड नहीं थे ना, जो पीटीआई के साथ आए थे, जो एहतजाज में आए थे, वो मॉड स्क्वाड नहीं थे। सुने मेरी बात, वो तो मेरी बात सुने ना, वो तो इंतशारी लोग थे ना और इंतशार पे मबनी थे। वो क्या लेके आए थे? आपको वेपन नजर नहीं आए, आपको शेल नजर नहीं आए, आपको शेल गन नजर नहीं आई। फिर आप लोगों के जो नैरेटिव बिल्डिंग है वो बड़ी कमजोर है हनीफ अब्बासी साहब, कि उनकी नैरेटिव जो है वो सारी जगह पर बिक रहा है। अब आपका नैरेटिव कमजोर उनका नैरेटिव कोई मजबूत नहीं। देखें, उन्होंने पूरी दुनिया के ह्यूमन राइट्स को बताने के लिए झूठ बोलना शुरू किया। पहला उनका झूठ, उन्होंने कहा जी हमारे 10,000 लोग मिसिंग हैं, फिर 8,000 पे आए, फिर 6,000 पे आए, आते आते 4,000, 2,000, फिर आके अडयाला जेल के बाहर चीफ मिनिस्टर अली अमीन गंडापुर कहता है कि 54 रह गए हैं। फिर मैं एक प्रोग्राम में गया, 24 मैंने कहा रिलीज हो गए, 10 अडयाला में है, 10 अटक में है, 20 हो गए, पूरे हो गए, कोई मिसिंग नहीं। उसके बाद इन्होंने कहा जी हमारा 2,000 बंदा मारा गया और खून की नदियां बह गई। इन्होंने जाली किस्म की वो फेक किसको दिखाने के लिए, उन ह्यूमन राइट्स की ऑर्गेनाइजेशंस को जिनको ना कश्मीर में जुल्म नजर आता है, ना जिनको गजा में बच्चे नजर आते हैं, जिनको ना शाम में, ना इराक में, तो ना इवन यमन में, किसी जगह के ऊपर मुझे बता दीजिएगा कि उनका झूठ बकौल आपके इतना तगड़ा कि वो इंटरनेशनल कम्युनिटी उसको एक्सेप्ट कर रही है, आपका सच इतना कमजोर कि इंटरनेशनल कम्युनिटी उसको बड़ा निकाय, ये तो कान पे झूठ बड़ा ही अच्छा आपने मुझे फुल टास्क दे दिया। देखे ना, ये पूरे का पूरा एक प्लान है और ये प्लान आज का नहीं है, ये वही है जिस तरीके से मैंने फिर पहले कहा कि अब शाम की क्या हालत है इस वक्त, उसी तरीके से पाकिस्तान एटॉमिक पावर। आपको पता है कि जो पहला इजराइल का हमला हुआ था एटमी रिएक्टर के ऊपर इराक में, कब हुआ था? 79 में। 79 उस वक्त के वजीर आजम ने कहा था कि पाकिस्तान इस्लामिक बॉम्ब बनाने जा रहा है। ठीक है जी, आज वो कह रहा है कि मेरे तक वो मिसाइल जो है वो आ रहा है। तो वो क्या कर रहा है आप देखें ना, एक शाम एक थी ईरान और इजराइल के दरमियान, एक फ्रंट लाइन आप कहते हैं कि स्पोर्ट थी, वो खत्म हो गई। कह रहे हैं इमरान खान साहब बेसिकली उनके कठपुतली हैं। 100%। अब ऐसा मसला ये है कि शक नहीं है, मुझे कोई शक नहीं है। ठीक है, मुझे कोई शक नहीं है। लेकिन अगर मैं कैलिफोर्निया प्लान का जिक्र पहले भी मैंने किया, हर जगह मैं करूंगा, और मुझे कोई कहता है जी आपने पहले क्यों नहीं बताया, जब हो गया तो बताया। मैंने कहा जब उस पर अमल दरामद होना था तो लोगों ने यकीन करना था ना कि कैलिफोर्निया के अंदर प्लान बना कि आप मुझे इक्तदार में दोबारा लेके आए, दोबारा इक्तदार में लाएं,
میں پاکستان کا جو ایٹامک اور یہ اپنا پلان ہے، اپنا جو ہمارا پروگرام ہے، اس کو میں فریز کر دوں گا یا رول بیک کر دوں گا یا آپ کے احکامات کی پابندی کروں گا، ٹھیک ہے؟ یہ عمران خان صاحب کیا اور بات کر رہے ہیں؟ یہ کئی دفعہ اس کا اظہار بھی وہ اپنی سپیچز میں بھی کر چکے تھے عمران خان صاحب. لیکن عباس صاحب مسئلہ یہ ہے کہ آپ لوگوں کو بھی مودی کا یار کہا گیا، بلاول بھٹو زرداری صاحب کی طرف سے کہا گیا، پھر مولانا صاحب نے بھی عمران خان صاحب کو، یہ ہماری سیاست کا ایک شیوا نہیں بن گیا کہ یہ باہر سے جاوید لطیف صاحب ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ بیرونی سازش ایپل اور وہ کیا کہتے ہیں کیرٹ اورنج، یہ ایپل اورنج نا اس طرح ملا نہیں سکتے نا، ایپل ایپل رہے گا، اورنج اورنج رہے گا. میری گزارش یہ ہے کہ دیکھیں میں جو آپ کے سامنے ذکر کر رہا ہوں پوری سوات آپریشن کیوں ہوا تھا، ذرا سوچئے نا، ہمارے اوپر بھی جتھوں کی حکومت قائم کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے باہر سے بیٹھ کے، اربوں ڈالر انویسٹ ہو چکی ہیں بلوچستان کے اندر، ایون کے پی کے اندر. آج دیکھیں نا افغانستان سے جب حملہ آور ہوئے اب لوگ اور 16 ہمارے جوان شہید ہوئے، ان کا ذکر کیوں نہیں کرتا بانی پی ٹی آئی؟ ان کا ذکر کیوں نہیں کرتا؟ ان کا ذکر کر دے نا، ان کا ذکر کر دے. اور سوات آپریشن اس لیے ہوا تھا، سن لینا، میں 1 منٹ لوں گا صرف. وہاں پہ نہ بیٹی کی عزت محفوظ رہی، ماں کی نہ بہن کی، نہ مال محفوظ رہا، نہ جان محفوظ رہی. پھر وہاں پہ آپریشن کر کے سب کو وہاں سے نکالا، ریسکیو کیا، اس کے بعد آپریشن کیا، لوگوں کو باہر نکالا، جوانوں نے اپنے خون کے نذرانے پیش کیے اور اس کے نتیجے میں امن آیا. اب اگر آپ دوبارہ چاہتے ہیں اس ملک کے اندر کہ یہ سارا کچھ چھوڑ چھڑا کے نتیجے میں امن آیا، کل ڈی جی ایس پی آر کی بھی ایک سٹیٹمنٹ ہے، وہ بھی میں نے آپ کے سامنے رکھنی ہے، لیکن بریک کی طرف جانا ہے، بریک کے بعد واپس آتے ہیں. ویل کنٹینیو. ویلکم بیک آفٹر بریک. بس اب بریک پہ جانے سے پہلے آپ فتنۃ الخوارج کی بات کر رہے تھے، تو کل ڈی جی ایس پی آر نے کہا کہ ان کو لا کر واپس آباد کیا گیا، 2021 تک تو ٹیررزم کو ختم کر دیا تھا. اب وہ اس شکوے کا جواب شکوہ آیا عمر ایوب صاحب کی طرف سے، ذرا وہ سن لیں پہلے. جنرل باجوہ نے یہ بات کہی تھی، ہر ایک کانفلکٹ یا جنگ کا اختتام مذاکرات کے ساتھ ہوتا ہے. نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کی جو میٹنگ ہوئی تھی اس پہ اس وقت کے آرمی چیف نے کہا تھا تحریک انصاف کی حکومت نے کوئی فرد واحد کا یہ کوئی ڈیسیژن نہیں تھا. 5 جولائی 2022 کو پاکستان تحریک انصاف کی حکومت نہیں تھی، ہم اسمبلی سے چلے گئے تھے. اس وقت کے آرمی چیف اور ان لوگوں نے اور پی ڈی ایم گورنمنٹ نے یہ کہا کہ ہمارے مذاکرات چل رہے ہیں ٹی ٹی پی کے ساتھ. اچھا، پہلی بات تو ان کے اپنے سوال میں جواب ہے کہ انہوں نے کہا جی کہ ہم نے فلاں کے کہنے کے اوپر مذاکرات کیے تھے، یعنی اسٹیبلشمنٹ کے کہنے کے اوپر. اور باجوہ صاحب کا ذکر کیا، وہ تو ان کے والد صاحب تھے نا، والد صاحب کا بدتمیزی کے ساتھ ذکر نہیں کرتے نا، والد صاحب کہتے ہیں. پہلی بات تو یہ ہے. نہیں دیکھیں نا، اور دوسری بات ہے آپ دوسری بات یہ ہے کہ نکالیں بانی پی ٹی آئی کی سپیچز کہ انہوں نے واپس لانے کے لیے کیا ڈیفینڈ کیسے کیا تھا ان کو کہ میں کیوں واپس لے کے آیا. وہ کہہ رہے ہیں سارا ملبہ ہم پہ نہ ڈالیں نا، کچھ ذمہ داری آپ بھی اٹھائیں. دیکھیں نا، میں یہ نہیں کہتا، اور بھی 7 لوگ ہوں گے جنہوں نے اسٹیبلشمنٹ کے اندر بھی لوگ ہوں گے جنہوں منوان اس کو تسلیم، لیکن فیصلہ ہمیشہ پولیٹیکل جو لیڈرشپ ہوتی ہے اس کا ہوتا ہے. بس اب پھر کل کو جب آپ کی حکومت جائے گی، جو فیصلے ہوں گے تو آپ اس کو قبول کریں گے اور ذمہ داری اٹھائیں گے. یہ بڑی خطرناک بات ہے، یہ بڑی خطرناک بات ہے کہ انہوں نے اپنی سپیچز کے اندر مانا یہ خوارج کے حوالے سے کہ آ کے دوبارہ ان کو یہاں پہ انہوں نے آباد کیا، اور اس کے لیے بڑی توجیہات پیش کی کہ یہ فائد ہوں گے، یہ فائد ہوں گے، ہمارے بچے ہیں یہ بگڑ گئے تھے. آپ نکالے نا ان کی سپیچز. ایک بات یہ ہوگی. دوسری بات یہ کیسے ہم حکمران ہیں یا پولیٹیکل لیڈرشپ ہے کہ میں اپنے اقتدار کے لیے پاکستان کو عدم استحکام کی طرف دھکیلنا چاہتا ہوں. میں کہتا ہوں کہ پاکستان کے اندر پیسے نہ بھیجیں، سارا کچھ نہ کریں. کیوں کہہ رہے ہیں بھلا، کیوں کہہ رہے ہیں؟ اس وقت جو صورتحال ہے پاکستان کی وہ بھی تو قوم کو بتا دیں نا. ہم اگر صرف یہی بتاتے رہیں کہ خوارج نے کیا کیا، فلاں نے کیا کیا. 8 مہینے پہلے 38% پہ مہنگائی تھی. میں آسان الفاظ میں کوئی الجبرے کے سوال کی طرح 3.5% پہ مہنگائی آج انفلیشن آپ کا آ گیا. آپ کا انٹرسٹ ریٹ تھا 24%، 27%، 13% پہ، اور آنے والے 3 مہینوں میں سنگل ڈیجٹ پہ ہوگا. آپ کے ترسیلات زر جو باہر سے لوگ بھیجتے ہیں، آپ کے فورن ریزرو میں اضافہ ہو گیا. 35% لوگوں نے اپنی جو ہیں ترسیلات یہاں پہ زیادہ بھیجی ہیں، پیسہ زیادہ بھیجا ہے. سنتی جائیں نا، ابھی سنتی جائیں. آپ کی آئی ٹی کی ایکسپورٹ پہلے سے بڑھ گئی، آپ کی ٹیکسٹائل انٹرنیٹ بند ہونے کے باوجود بھی یس آئی ٹی کی ایکسپورٹ بڑھ گئی پچھلے سال کی نسبت. ٹیکسٹائل کی ایکسپورٹ بڑھ گئی پچھلے
5 سے 6 وہ دوست ممالک جو پاکستان کو چھوڑ گئے تھے, میں نام لے دیتا ہوں, چائنا, ٹرکی, یو اے ای, سعودی عرب, وہ سارے آپ کے ساتھ کندھے سے کندھا لگا کر کھڑے ہیں. آج کسی کو شوق ہے نا, آج کسی کو شوق ہے اس حکومت کو ڈی ریل کرنے کا, تو اگر کر کے دیکھ لیں, یہ دھڑم سے خدا نہ خواستہ سارا کچھ نہ گرا تو میرے منہ میں خاک. عباس صاحب, کسی کو شوق ہے حکومت کو ڈی ریل کرنے کا, یا آپ کسی خدشے کی بنیاد پہ بول رہے ہیں, کنسیڈرنگ کہ بلاول بھٹو زرداری صاحب کا ایک سٹیٹمنٹ آئی ہے نا, انہوں نے سٹیٹمنٹ میں کہا ہے کہ پی ایم ایل این کی تھاٹ ہی الگ ہے, وہ ابھی موٹر وے پہ پھنسے ہوئے ہیں, روڈوں پہ پھنسے ہوئے ہیں, ہم انٹرنیٹ کنیکٹیوٹی کی بات کر رہے ہیں. میں جو خدشات کا ذکر میں کر رہا ہوں وہ بانی پی ٹی آئی جو شور مچاتے ہیں نا کہ مجھے حکومت دے دیں, جو پہلے 4 سال ہم نے دیکھا تھا اور اس ملک کا کیا حال کیا تھا کہ سی پیک یہاں سے بھاگ گیا, دوست ممالک یہاں سے بھاگ گئے, کرپشن انتہا کو چھو رہی تھی. آج بھی اگر آپ دیکھیں کہ کے پی کے اندر کوئی والی وارث نہیں ہے. کرپشن اس وقت سروے آیا ہے جو بہت ساری انٹرنیشنل فرمز نے بھی کیا ہے, پاکستانی نے بھی کیا ہے, کرپشن کے حوالے سے سب سے زیادہ جو ہے کے پی کے اندر ہے, اور سب سے کم جسے کہتے ہیں مائنس جسے کہتے ہیں وہ پنجاب کے اندر. لیکن آپ کس کو بتا رہے ہیں کہ اگر کسی نے ڈی ریل کر کے حکومت کو دیکھنا ہے تو دیکھ لیں, سب دھڑم, کس کو سنا رہے ہیں؟ میں اس انتشاری ٹولے کو جو خواہشات کا اظہار وہ تو نہیں گرائیں گے نا حکومت, وہ کیسے گرائیں گے؟ نہیں, وہ کہتے ہیں سوچتے ہیں, خواہش کا اظہار کرتے ہیں. میں خواہش کی بات کر رہا ہوں, ان کی کہ خواہش پوری ہونے کے امکانات ہیں عباس صاحب. مجھے تو دور دور تک نظر نہیں آتے. اور یہ 4 سال, یہ جو باقی 4 سال ہیں, ایک تدبیر ہے ہماری دنیا کی, ایک تدبیر ہے جو اوپر بیٹھے ہوئی ذات کرتی ہے. میں اس کی گارنٹی تو نہیں, وہ تو اپنے فیصلے خود کرتا ہے. میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ موجودہ یہ جو 4 سال باقی رہ گئے موجودہ حکومت کے, انشاءاللہ تعالی یہ پاکستان کی تعمیر و ترقی کے سال ہیں. اس میں سب نے مل کے, اسٹیبلشمنٹ بھی پاکستان کا حصہ ہے جو اپنے بچوں کی جانیں کو نذرانہ پیش کرتے ہیں, اور جو اس وقت جو اس مملکت خدا داد پاکستان میں کھیل کھیلا جا رہا ہے اس کے سامنے آہنی دیوار بنے ہوئے ہیں. اسی طریقے سے دیکھیں نا, بانی پی ٹی کو میں بار بار کہہ رہا ہوں, 16 شہید یاد نہیں آئے, افغانستان کا درد یاد آ گیا. آپ اندازہ لگا لیں, اس بات سے اندازہ لگا لیں. تو اس لیے یہ آنے والے 4 سال جو ہے یہ آپ موجودہ حکومت پورے کرے گی, اور اس ملک کے اندر یہ جو اس وقت کی اکانومی کی صورتحال ہے اس سے کئی گنا. لیکن مجھے بتائیں بس اب آپ کے اتحادی کیوں ناراض ہیں؟ چلیں وہ تو ترقی تو تب کرے گا جب حکومت چلتی رہے گی, حکومت تب چلے گی جب اتحادی ساتھ رہیں گے. پہلی یہ بات وہ کیوں ناراض ہے؟ یہ چھوٹی موٹی ٹک ٹک نا گھر میں لگی رہتی ہے. چھوٹی موٹی ٹک ٹک ہی ابھی میں گھر سے آ رہا تھا تو ادھر بھی ٹک ٹک ہو رہی تھی. ٹھیک ہے, یہاں پرسنل والے میٹرز گھر پہ ادھر لگے, یہ لگے رہتے ہیں. پیپلز پارٹی ہو, ایم کیو ایم ہو, دیکھیں نا ہم سارے ایک کشتی کے سوار ہیں, کوئی ڈسٹنس اپنا وہ نہیں مانتے بس صاحب. اچھا وہ نہ حسن مرتضی صاحب کہہ رہے ہیں کہ پی ٹی آئی اور نون لیگ ایک ہی سکے کے 2 رخ ہیں. سنے تو صحیح, وہ نہ مانے, لیکن 26ویں ترمیم میں نے اکیلے تو نہیں کی. جوڈیشل کمیشن جو ہے اس میں اکیلا تو نہیں بیٹھا ہوا. اس سے پہلے جو کابینہ میں وہ نہیں ہے, اس سے پہلے جو کمیٹی بنی جوڈیشری کے اوپر اس میں اکیلا تو نہیں بیٹھا ہوا. ٹھیک ہے, میں تو نہیں ہوں اپنا سینٹ کا چیئرمین, میں تو نہیں ہوں پریزیڈنٹ آف پاکستان, میں تو نہیں ہوں گورنر آف پنجاب, میں تو نہیں ہوں گورنر کے پی کے. کہنے سے مراد یہ ہے ہم سب مل کر, لوگوں کو بیوقوف کوئی بھی نہیں بنا سکتا نا. میں اچھا ہوگا تو ہم اس کا کریڈٹ لیں گے پاکستان مسلم لیگ نواز, برا ہوگا ڈسکریڈٹ ہمارے کھاتے میں آئے گا, پیپلز پارٹی کے کھاتے میں آئے گا. وہ نہیں مانتے, وہ کہتے ہیں ڈیسیژن آپ کے, ہمارا کھاتا کدھر سے؟ نہیں, یہ ہو نہیں سکتا نا. میں نے ابھی 26ویں ترمیم کی بات کی ہے, میں نے فوجی عدالتوں کی بات کی ہے. ٹھیک ہو گیا, لیکن کابینہ میں کیا فوجی عدالتوں کے حوالے سے پاکستان پیپلز پارٹی نے حمایت نہیں کی؟ کیا ججز کے حوالے سے, چیف جسٹس کے حوالے سے اپنا پیپلز پارٹی نے حمایت نہیں کی؟ ہم ایک ہی ہم ہمارے جتنے اتحادی ہیں اسی سیلری پہ, تو حسن مرتضی صاحب جو فرما رہے ہیں وہ سیلری کی بات بھی میں کام کریں گے. سن لیں, اسی سیلری پہ کام کریں گے, خوش و خرم رہیں گے, کوئی مسئلہ نہیں ہے. ٹھیک ہے جی, باقی آنے والے جو 4 سال ہیں اس کے اندر ہم سب ایک ہیں, نو میٹر واٹ ہے. تو یہ جو ابھی ناراضگی یہ صحیح ہو جائے گی, یہ ٹھیک ہو جائے گی. گھروں میں چلتا رہتا ہے, ان کی ہو سکتا ہے کوئی ایسے مطالبات ہوں جو ابھی پینڈنگ ہوں, وہ انشاءاللہ پرائم منسٹر صاحب, دیکھیں پرائم منسٹر نے سب سے مشکل حکومت 13 جماعتوں کی پی ڈی ایم میں چلائی ہے. یہ ذرا نہیں کہ اس پہ وہ آئیڈیلی چلی تھی بس. کیا بات کرتی ہیں آپ, ملک وینٹیلیٹر پہ ایک بندہ چھوڑ کے گیا تھا, وینٹیلیٹر سے واپس لے کے آیا تھا شہباز شریف.
اور کوئی نہیں لے کے آیا مائی کا لال. اچھا مجھے بتائیں اور ان 13 جماعتوں کو بھی ساتھ لے کر وہی چلا تھا. آج تو جماعتی 3 ہیں. اب مجھے بتا دیں کہ چلیے یہ حکومت بھی چل جاتی ہے تو عمران خان صاحب کو اگلے 5 سال تک آپ جیل میں رکھیں گے یا ان کے باہر آنے کے کوئی امکانات ہیں؟ دیکھیں میں پھر وہی بات کرتا ہوں کہ یہ فیصلہ تو دنیاوی طور پہ اگر دیکھا جائے نہیں وہ دینی طور پر چھوڑ دیں, دنیاوی طور پہ مجھے باہر آتے نظر نہیں آتے. کس کی وجہ سے؟ مذاکرات کے نتیجے میں کیا کوئی طریقہ کار بن سکتا ہے؟ اگر تو وہ دیکھیں نا, وہ جہاں پہ پہلے کہتے تھے کہ ایبسولوٹلی ناٹ, ہم کوئی غلام ہیں, ٹھیک ہے نہیں, یہ نعرے سارے پٹ گئے نا. 20 جنوری کے بعد کچھ چیز چینج ہو سکتی ہے ڈونلڈ ٹرمپ کے عہد کے بعد. بات سنیں, پاکستان ایک خود مختار ملک ہے. پاکستان نے اگر اپنے ایٹامک پروگرام کے اوپر جب سے شروع کیا, شہید ذوالفقار علی بھٹو نے اس کی بنیاد رکھی, میاں محمد نواز شریف صاحب نے دھماکے کیے, اس کے درمیان میں ڈکٹیٹر بھی آئے, کسی نے کوئی پابندی نہیں لگائی اور نہ کسی نے سوچا بھی نہیں کیونکہ یہ پروگرام کسی اسٹیبلشمنٹ کا, کسی حکومت کا نہیں, یہ اس 24 کروڑ عوام کا ہے اور اس کی حفاظت. 24 کروڑ عوام میں تو پی ٹی آئی کے ووٹرز بھی ہیں, 24 کروڑ عوام میں تو عمران خان صاحب بھی ہیں, تو وہ چاہیں گے کہ نیوکلیئر پروگرام جو ہے وہ رول اوور ہو جائے. بلاول صاحب بھی یہی کہہ رہے ہیں, آپ بھی یہی کہہ رہے ہیں. ابھی باہر جو بیٹھے ہوئے لوگ تھے, یہ جس دن سینکشنز لگی تو آپ ان کے ٹویٹر اکاؤنٹ دیکھیں, ان سے لا تعلقی کر دی پی ٹی آئی, کہتی ہے ہم تعلق. یہ تو ہمیشہ اسی طرح ہوا ہے. بانی پی ٹی آئی کے اپنے اکاؤنٹ سے ٹویٹ ہوا تھا, یاد ہے آپ کو؟ یاد ہے کہ نہیں یاد؟ وہ مشرقی پاکستان والا, تو اس کے اوپر پھر بعد میں واپسی اپنے ٹویٹر اکاؤنٹ سے کر کے. تو ان کا تو کوئی دین ایمان نہیں ہے, اس لیے ان پہ اچھا, یہ کنفیوژن ختم کرنے کے لیے کیا آپ عمران خان صاحب کی ان کے سیاسی رہنماؤں کے ساتھ ملاقات بحال کروائیں گے؟ بس اب ملاقاتیں تو ہوتی ہیں, ابھی بھی مل کے آئے ہیں, کل بھی مل لیں گے. ہم نے ان کا ایک ہی مطالبہ ہم نے اب تک مانا ہے کہ ہماری ملاقات کروا دیں. میں نے کہا کر لیں. وہ ہم ٹریڈرز میں میں لیڈ کیا کرتا تھا, تو مشرف صاحب کا دور تھا, تو اینٹی سیلز ٹیکس موومنٹ میں پریزیڈنٹ تھا, تو ہم نے بڑے مطالبات بڑے بڑے رکھے. ہمارے کو 15-20 لوگ پکڑے گئے نا, تو مطالبات ہم بھول گئے. ہم نے کہا جی ہمارے 15 لوگ چھوڑ دیں. تو آپ کہہ رہے ہیں پی ٹی آئی کے مطالبات آئیں گے؟ یہاں تو مطالبات یہ تھا کہ ہماری ملاقات کروا دیں. بس اب یہ کلیریفائی کر دیں. یہ دیکھیں نا, یہاں مطالبہ کیا رکھا ہے کہ ہماری ملاقات کروا دیں, تو ہم نے کروا دی. تو مجھے یہ کلیریفائی کر بات کوئی نہیں. 2 جنوری کو مذاکراتی ٹیم کی ایک بار پھر ملاقات ہے, اس کے اندر وہ اپنے ڈیمانڈز لے کر آئے گی پی ٹی آئی. کون سی ڈیمانڈز ایسی ہیں جس پہ ریڈ لائن ہے کہ یہ کسی طریقے سے ہم نے ماننی نہیں ہے, جو مرضی آپ کریں؟ مجھ سے پوچھ رہی ہیں, میں تو مذاکرات کے حق میں نہیں ہوں. ہاں لیکن ہو تو رہے ہیں نا. بس اگر ہو بھی جائیں, اگر ہو بھی رہے ہوں, کیونکہ دیکھیں نا اسپیکر ہاؤس کا کسٹوڈین ہے. یہ ساری موو جو چلی ہے اسپیکر صاحب کی طرف سے چلی, ٹھیک ہے, اور ان کا رائٹ تھا. وہ کہہ رہے ہیں میں صرف برج کا کردار تھا. برج کا کردار نہیں, انہوں نے بڑا اچھا کردار اپنے طور پہ ادا کیا ہوگا کسٹوڈین کے حوالے سے. اب اس کے اوپر پرائم منسٹر نے کمیٹی بنا دی, اس سے بھی انکار نہیں کیا جا سکتا کہ کمیٹی پرائم منسٹر نے کیوں بنائی. جہاں تک رہ گئے مطالبات کہ جی بانی پی ٹی آئی کو رہا کریں, 9 مئی والوں کو رہا کریں, 26 نومبر والوں کو رہا کریں, اور جو رینجرز کے جو شہید ہوئے ہیں, وہ جو قاتل ہیں ان کو رہا کریں, جو کانسٹیبل پولیس کا مرا ہے اس کے قاتلوں کو رہا کریں, تو پھر سارے قاتلوں کو چھوڑ دیں, سارے چوروں ڈاکوؤں کو چھوڑ دیں. Got your point. نہیں فواز صاحب, thank you very much for joining me in the program. It was a pleasure. بڑی انٹرسٹنگ کچھ باتیں سامنے آئی ہیں, انشاءاللہ آپ کو اور بھی کسی دن زحمت دیں گے. تھینک یو. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. پاکستان پیپلز پارٹی اور پی ٹی آئی اور پی ایم ایل این, ان کی آپسی سیاست جو اپوزیشن اور حکومت کے طور پر ہے وہ تو الگ ہے, لیکن ساتھ ہی حکومت کے درمیان جو اتحاد ہے اس کے اندر بھی بہت سارے مسائل چل رہے ہیں, اور ان مسائل کا آج اظہار کیا ہے بلاول بھٹو زرداری صاحب نے. بڑا کھل کے اظہار کیا ہے کہ پی ایم ایل این کی ویژن کچھ اور ہے, موٹر وے والی ہے, سڑکوں والی ہے, اور اب کی نوجوان نسل کو انٹرنیٹ چاہیے اور کنیکٹیوٹی چاہیے, روزگار چاہیے جو وہ بنا سکتے ہیں انٹرنیٹ کے ہوتے ہوئے. اسی حوالے سے بات کریں گے. ہمارے ساتھ قمر زمان قاہرہ صاحب موجود ہیں, پاکستان پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما ہیں. تھینک یو ویری مچ قاہرہ صاحب. قاہرہ صاحب, پیپلز پارٹی کی ویژن کچھ اور ہے, پی ایم ایل این کی ویژن کچھ اور ہے, اور ویژن میں بھی تناؤ آ رہا ہے آپس میں, جو وعدے کیے وہ بھی نہیں وفا ہو پا رہے ہیں. ایسی صورتحال میں کیا پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این اکٹھے چل سکے گی؟ اس وقت جو حالات بنے ہوئے ہیں اس کی بدولت یہ فیصلہ ہوا, کسی جماعت کے پاس اکثریت نہیں ہے اور ملک نئے انتخابات کا متحمل نہیں ہے, لہذا آگے بڑھنے کے لیے ایک ایسی گورنمنٹ بنا لی جائے, اور ہم ان کو سپورٹ کر رہے ہیں. ہم نے اسی لیے معاہدہ کیا تھا لکھ کے, پہلے بھی کئی دفعہ ہم اس کی شکایت کر چکے ہیں. پنجاب کے اندر ہماری کمیٹی صاحبہ سے ملاقاتیں ہوئی ہیں, اور ہم بار بار انہیں کہہ رہے ہیں کہ آپ اپنے کیے ہوئے وعدے جو لکھ کے کیے ہوئے ہیں وہ پورے کریں. اور دوسرا, بجائے اس کے کہ
असेंबली के अंदर या मीडिया के अंदर कोई डिबेट आ जाए और कैबिनेट में डिस्कशन हो जाए, उस पे पीपल्स पार्टी का मौकफ मुख्तलिफ हो, तो बेहतर ये नहीं है। क्योंकि हमने अगर आपकी लेजिस्लेशन को वोट करना है तो बजाय इसके कि वो लेजिस्लेशन मूव हो और हम उसके ऊपर अपने एतराजात फाइल करें और फिर ठीक करके हम बिल लेके आए, क्यों ना पीपल्स पार्टी ने अपने दौर में जिस तरह लेजिस्लेशन की थी कि हम सारी जमातों के साथ इत्तेहादियों से पहले बैठ जाते थे, उनके साथ मुशावरत करने के बाद इत्तेफाक राय वाला बिल ले आते थे। यही काम मुस्लिम लीग को करने की जरूरत है कि वो पॉलिसी साजी में जहां जहां हमारी उनको नॉड चाहिए वहां पे वो हमसे पहले मशवरा कर ले, सो दैट कि कोई कंट्रडिक्शन हो ही ना। अच्छा कायरा साहब, कुछ अर्से पहले भी ये वाली एक रिफ्ट पैदा हुई थी पीपल्स पार्टी और पीएमएलएन में, और उसके बाद फिर यकीन दहानियां कराई गई थी प्राइम मिनिस्टर साहब की तरफ से। वो यकीन दहानियां कराने के बाद भी यही वाला सिलसिला कंटिन्यू हो रहा है क्या? नहीं, हमारी एक मीटिंग हुई है पिछले दिनों 24 तारीख को, जिसमें कुछ पेशरफ्त की बात की गई है। तो देखते हैं आप, तो कुछ दिनों में जो उन्होंने प्रॉमिसेस किया है, मुझे उम्मीद है उनको भी पूरी तरह अदराक है कि इस वक्त मुल्क इन मसाइल का शिकार है और हमें किसी गैर यकीनी कैफियत में नहीं दाखिल होना, हमें आपस में इत्तेफाक राय से रहना है। लेकिन हम क्योंकि मुख्तलिफ ख्याल जमाते हैं ना जी, हम अपने एक दूसरे के खिलाफ इलेक्शन लड़ते हैं, हमारे अपने मंशूर, उनके अपने मंशूर। ठीक कहा बिलावल साहब ने, उनका विजन मोटरवेज है, उनका विजन और चीजें हैं, हमारा ह्यूमन डेवलपमेंट के ऊपर ज्यादा तवज्जो है। लेकिन ये कोई जुर्म तो नहीं है ना। हाँ, जहां हम इकट्ठे चलेंगे वहां हम अगर एक दूसरे के साथ मुशावरत करके पहले चले बेहतर होगा। लेकिन कायरा साहब, अब इससे सवाल ऑब्वियसली ये जन्म लेता है कि कितने अरसे तक अगर वो लिखे हुए वादे वफा ना हो पाए तो पीपल्स पार्टी पीएमएलएन के साथ बैठेगी? 1 साल, 2 साल, 3 साल या पूरे 5 साल? आपके सवाल से का एंगल ये है कि मैं कह दूं कि अगर ये ना हुआ तो फलां टाइम के बाद हम हुकूमत छोड़ देंगे। वो मर्जी आपकी है। नहीं, मैं तो जो मैं समझ रहा हूं मैं तो उसको ही कह रहा हूं ना। मैंने आपको जवाब देना है तो मुझे उसके लिए अपना एक थीसिस बिल्ड करना है। हमें ये तवक्को करना चाहिए कि मुस्लिम लीग को भी इस बात का पता है और मीडिया को भी ये बात करनी चाहिए, हमें इत्मीनान साजी के साथ चीजों को आगे लेके चलने की जरूरत है। हम तो अपोजिशन को कह रहे हैं कि उनको भी ऑन बोर्ड करना है, हम तो उनसे मुज़ाकरात कर रहे हैं ताकि टेंशन खत्म हो और हम मुल्क के बहरानों का हल करने के लिए यकसुई से काम कर पाए। तो अगर हमारे अपने दरमियान अंडरस्टैंडिंग का प्रॉब्लम आए, यकीनन इससे प्रॉब्लम खड़े होते हैं, लेकिन इसको पॉजिटिव लाइन पे रहना चाहिए। नेगेटिव तो किसी वक्त हो भी सकती है, जब भी चाहे हो जाती है, लेकिन इसको पॉजिटिव लाइन पे रहना चाहिए। सो कायरा साहब, क्या मैं आपकी बात से ये अखज़ करूं कि जितने भी आपस में ताल्लुकात खराब हो या रिफ्ट हो उसको आप बातचीत करके खत्म कर लेंगे, हाथ छुड़ाकर पीपल्स पार्टी हुकूमत से नहीं जाएगी? देखिए, मैंने आपको पहले भी इस सवाल का जवाब लंबा करके देने की कोशिश की कि इसका जवाब यस और नो में नहीं है। एक कि अगर मुसलसल ये सूरत हाल रहे और जमात की क़यादत के ऊपर प्रेशर आता रहे तो ताल्लुकात में तनाव तो आ जाता है, लेकिन इसके ऊपर इफ्स एंड बट्स के साथ बात करने से सिवाय भाम और गलत फहमियों के और क्या पैदा करूंगा मैं। इसलिए मैं कह रहा हूं कि मैं पॉजिटिव हूं। मैं आज भी समझता हूं कि मुस्लिम लीग को हमारे साथ किए गए वादे पूरे करने चाहिए और प्रायर कंसल्टेशन करके लेजिस्लेशन लानी चाहिए ताकि स्मूथ सेलिंग हो। चलिए, लेट मी पुट इट दिस वे कायरा साहब, रेड लाइन क्या होगी फिर कि पीपल्स पार्टी? रेड लाइन नहीं है। मैं इस वक्त किसी रेड लाइन का जिक्र करने के लिए तैयार नहीं हूँ। मैं तो ये कह रहा हूँ कि हमें तवक्को करनी चाहिए कि हमारी कमेटी से मीटिंग हुई है, उन्होंने वादे किए हैं, अब देखते हैं। बजाय इसके कि मैं फिर वही कट ऑफ करूं कि जी नहीं इतने दिन में ना हुआ तो हम हुकूमत का साथ छोड़ देंगे, यही जवाब हो सकता है ना। तो ये तो मैं कह रहा हूं कि मैं अभी इस तरह का जवाब देने की पोजीशन में नहीं हूं। अंडरस्टैंडेबल। अच्छा, हसन मुर्तज़ा साहब फरमा रहे हैं कि नून लीग और तहरीके इंसाफ एक ही सिक्के के दो रुख हैं, दोनों ने गालियां दी पीपल्स पार्टी को। ये पार्टी का मौकफ है कायरा साहब? पार्टी के अंदर ये थॉट पाई जाती है? देखिए, हसन मुर्तज़ा साहब पार्टी के सेक्रेटरी हैं पंजाब के, वो उनकी राय है। ये बात तो दुरुस्त है कि दोनों जमातें हमसे खिलाफ रही है, हम उन दोनों के खिलाफ हैं। वो हमें बुरा कहते रहे, हम उनको बुरा कहते रहे, इसमें तो कोई शक वाली बात नहीं है। इसमें तो कोई शक वाली बात नहीं है कि हम एक दूसरे के खिलाफ रहे, अब भी हैं। हम आज कोऑपरेशन में हैं, पीटीआई के खिलाफ हैं,
لیکن یہ کوپریشن میں نے پہلے بھی عرض کیا کہ یہ کوئی آئیڈیل صورتحال نہیں ہوتی، بلکہ یہ ایک مجبوری ہوتی ہے. آپ نے حالات کے تحت یہ فیصلے کرنے ہوتے ہیں. یہ ایک حالات کا فیصلہ ہے. آئیڈیل یہی ہوتا ہے کہ کسی ایک جماعت کو اکثریت ملے اور وہ جماعت اپنی اکثریت کے ساتھ حکومت کرے، لیجسلیشن کرے، فیصلے کرے. لیکن اگر ایسے نہ ہو تو پھر آپ کو کولیشن میں یا کہ مل جل کے نظام چلانا پڑتا ہے اور اس میں کچھ کمپرومائز، کچھ ایڈجسٹمنٹ کرنی پڑتی ہے. میں پھر دہراؤں گی اپنا سوال. کیا نون لیگ اور پی ٹی آئی پارٹی کے اندر یہ فیلنگ پائی جاتی ہے یا یہ حسن مرتضیٰ صاحب کی ذاتی رائے ہے کہ وہ دو رخ ہیں ایک ہی سکے کے؟ میں دیکھیے نا جی، میں پی ٹی آئی کے بارے میں میرا ویو ذرا سخت ہے، اس لیے کہ پی ٹی آئی نے فاشسٹ سٹائل کی پالیٹکس کی ہے اور مسلم لیگ کے ساتھ محترمہ بینظیر بھٹو شہید نے اور آصف زرداری صاحب نے اور بلاول صاحب نے بہت سارے ادوار بہتری کے گزارے ہیں. میں بار بار اپنے پروگرامز میں، آپ کے پروگرام میں بھی یہی عرض کر رہا ہوں کہ مسلم لیگ کی قیادت کو یہ معاملہ سمجھنا چاہیے کہ دن بدن لہجے اور لفظ تلخ ہو رہے ہیں، معاملہ خراب ہو یہ مناسب نہیں. لہذا ان کو چاہیے کہ جو پرومسز ہیں وہ پورے کریں. ٹھیک ہے. اچھا، پرومسز کی بات کر ہی رہے ہیں کائرہ صاحب، مجھے آپ کی بات سے یہ لگا کہ نہیں دونوں برابر نہیں ہیں، بٹ پرومسز کی بات کر ہی رہے ہیں تو حکومتی اور پی ٹی آئی کے کمیٹیز کے جو مذاکرات چل رہے ہیں، جس کے اندر اوبویسلی پیپلز پارٹی کے بھی سینئر رہنما موجود ہیں، راجہ پرویز اشرف صاحب ہیں، نوید قمر صاحب ہیں، اس کو آپ کسی ڈگر پر جاتا ہوا دیکھ رہے ہیں یا یہ وہ عالم برزخ کی صورتحال ہی رہے گی ادھر؟ میں توقع کرتا ہوں جی، مطلب اس کے بارے میں کوئی پریڈکٹ کرنا تو مناسب نہیں ہے. میں اس کے بارے میں توقع کرتا ہوں کہ خان صاحب ماضی کی طرح نہیں کریں گے، بلکہ جو فیصلہ ہوگا اس فیصلے کو وہ ماضی کی طرح ویٹو نہیں کریں گے اور یہ معاملہ کسی اچھی طرف جا سکے گا. اور میرا خیال یہ ہے کہ ہمیں پولیٹیکل پارٹیوں کو، میڈیا کو، سول سوسائٹی کو، حکومت اور پی ٹی آئی پہ یہ ایک دباؤ رکھنا چاہیے، ایک نظر رکھنی چاہیے، ایک پریشر رکھنا چاہیے کہ وہ کیا، وہ یہ کہ حکومت ہر وہ کام جو وہ کر سکتے ہیں، لیگلی ممکن ہے، وہ کام کرنے سے اعتراض نہ کرے اور پی ٹی آئی کو ایسا مطالبہ نہ کرے جو کہ حکومت کرنے کے پوزیشن میں نہ ہو. قمر زمان کائرہ صاحب، thank you very much for joining me in the program. It was a pleasure having you. اسی کے ساتھ اختتام کی طرف لے کر جاتے ہیں. حکومت کے لیے اس ٹائم پر اتحاد کی سائڈ سے بھی اور اپوزیشن کی سائڈ سے بھی چیلنجز ہیں. اب یہ جو 24 تاریخ کی ملاقات ہوئی ہے، جو کنفرم کی ہے کائرہ صاحب نے، اس کے بعد کیا ہوتا ہے؟ We'll have to see. اسی کے ساتھ انیگا نثار کو اجازت دیجیے، اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.